अस्सलाम वालेकुम। मेरा नाम रुकैया बतूल है। मैंने एमए इस्लामियत और एमएड किया हुआ है और मैं गुज़श्ता 8 साल से ज़ाविया स्कूल सिस्टम में तदरीस के फ़राइज़ अंजाम दे रही हूँ और जमात शशम और हफ्तम को उर्दू पढ़ाती हूँ और उर्दू की कोऑर्डिनेटर हूँ। आप सबको दिल की गहराइयों से खुशामदीद कहती हूँ। उर्दू है जिसका नाम हम ही जानते हैं दाग, उर्दू है जिसका नाम हम ही जानते हैं दाग, सारे जहाँ में धूम हमारी ज़बान की है। जी, तो जिस ज़बान की धूम सारे जहाँ में है वो खुशकिस्मती से हमारी कौमी ज़बान है, लेकिन अलमिया ये है कि हम इसकी अहमियत को कभी समझ ही नहीं पाए, जिसकी वजह से हमें उर्दू ज़बान या तो बहुत मुश्किल लगती है या इसे हमने बहुत ही आम ज़बान समझ लिया है, जिसकी वजह से हमें उर्दू ज़बान जो है मुश्किल लगती है और हमारे बच्चे भी इस मज़मून में दिलचस्पी नहीं लेते। हालांकि कौमी ज़बान होने के लिहाज से ये नशरियाती और इतलाती राब्तों का ज़रिया है, इसलिए ज़रूरी है कि तमाम पाकिस्तानी तलबा इस ज़बान पर अबूर हासिल करें। सिर्फ एक गुजारिश है कि अगर आपका बच्चा रोज़ाना की बुनियाद पर सिर्फ सुबह का एक पैराग्राफ ही पढ़ने की आदत बना लें और उस पैराग्राफ को बेशक देख के ही लिखे, लेकिन लिखने की भी आदत बना लें, तो मैं यकीन से कह सकती हूँ कि ना सिर्फ इससे बच्चे की रवानी होगी बल्कि उसके ज़ख़ीरा अल्फाज में भी इजाफा होगा और उसकी लिखने में भी जो उसकी लिखाई है वो बहुत अच्छी हो जाएगी। बस पढ़ना और लिखना शर्त है और इसमें आप सबका वक्त और तामुन दरकार है, क्योंकि होता यह है कि अक्सर बच्चे घर जाके यही कहते हैं कि नहीं टीचर ने तो स्कूल में रीडिंग करवा दी है, हमने याद करके लिख भी लिया था, अब हमने नहीं लिखना। अब आपने अपने बच्चे को किस तरह से गाइड करना है या किस तरह से उसकी हेल्प करनी है कि वो बच्चा घर में थोड़ा सा पढ़ ले। सिर्फ पढ़ना लाजमी है। अगर बच्चा दरसी कुतब में नहीं दिलचस्पी लेता, आप उसे कोई अखबार पढ़ने को दे दें, कोई नावल दे दें, या बच्चे मोबाइल तो उठाते ही हैं ना, तो वहाँ भी कहानियाँ होती हैं वो डाउनलोड करके दे दें, या कोई पोस्ट होती है कि ठीक है बेटा मेरे साथ बैठे हो, मैं नहीं पढ़ रही, आप मुझे ये पोस्ट पढ़ के सुना दो। मतलब इस तरह बच्चे में जो है वो पढ़ने की आदत होनी चाहिए। इसके साथ आप ग्रॉसरी करते हैं, लिस्ट बनाते होंगे, तो लिस्ट बच्चे से बनवाएं। इससे ये होगा कि बच्चे में लिखने की सलाहियत भी पैदा होगी। शुरू शुरू में हो सकता है बच्चा थोड़ी सी हिचकिचाहट करे, लेकिन इसमें भी आपने अप्रिशिएट करना है कि नहीं बेटा मैं ज़रा बिजी हूँ, मेरे साथ बैठो, आप लिस्ट बना दो, मुझे ये सामान लिख दो। लेकिन इसमें एक काम आपने ये करना है, बच्चे को शाबाशी लाजमी देनी है कि आपका बहुत शुक्रिया, आपने मेरी हेल्प की, आप मेरे बहुत अच्छे बच्चे हो। अगर बच्चा लिखने में कहीं कोई गलती भी करता है तो आपने ये नहीं कहना कि देखो आप इस क्लास में पढ़ते हो और आपको ये लफ्ज़ भी लिखना नहीं आता। आप ये ना कहें, बल्कि आप उसे कहें नहीं आपने बहुत अच्छा काम किया, हाँ ये जो आपने लिखा है ना सर्फ, ये स्वाद से नहीं आता, ये सीन से लिखना होता है। तो बस यही चीज़ है कि इस तरह से बच्चा जब आप उसको अप्रिशिएट करेंगे, बच्चा इतना खुश होगा कि अगली दफ़ा भी वो आपकी हेल्प करने पे तैयार होगा। उसमें फ़ायदा किसका होगा? बच्चे का। लेकिन अगर हम उसी वाली बच्चे को कह दें कि नहीं बेटा आपने ये क्या लिख दिया है, तो बच्चा कभी भी मतलब उसको वो एतमाद उसमें पैदा नहीं होगा जो हम चाहते हैं। सिर्फ अब आपने तहैया करना है कि बच्चे ने कुछ भी हो जाए रोज़ाना की बुनियाद पे पढ़ना लाजमी है और उसको लिखना भी लाजमी है। इसके बाद उर्दू अदब के दो हिस्से हैं, हिस्सा नज़म और हिस्सा नसर। हिस्सा नज़म अशार पर मबनी होता है और हिस्सा नसर जो है वो इखलाकी सबक या कहानियाँ होती हैं, मुख्तलिफ तरह के वाक़ियात होते हैं। इसके बाद है कि हमने क्लास में जाके बच्चों को पढ़ाना कैसे है या हम पढ़ाते कैसे हैं। उस्ताद जब भी क्लास में जाते हैं बाकायदा तैयारी के साथ जाते हैं। सबसे पहले टीचर अपनी प्लानिंग करते हैं, अपने लेक्चर तैयार करते हैं, अपनी किताबें खुद फिल करते हैं, पहले खुद पढ़ते हैं और फिर अपने तदरीसी मकासद को सामने रख के ही अपने सबक का आगाज़ करते हैं। कुछ तदरीसी मकासद हर जमात में कॉमन होते, एक ही जैसे होते हैं, जैसे बच्चे को पढ़ना आए, बच्चे को लिखना आए या अपनी ज़बान पर अबूर हासिल हो, नज़म और नसर पढ़ कर इबारत का पैगाम और मकसद समझ सकें। और कुछ तदरीस मकासद हर सबक के शुरू में दिए जाते हैं,
جیسے ہی آپ کوئی بھی سبق کھولیں تو اس میں شروع میں ہی تدریسی مقاصد لکھے ہوتے ہیں کہ بچے کو اس قابل بنانا ہے. اب کس قابل بنانا ہے تو اس کو سامنے رکھ کے ہی ہم نے بچے کو پڑھانا ہوتا ہے. اگر آپ نے کبھی یہ چیک کرنا ہے کہ آپ کا بچہ جو پڑھ رہا ہے یا اس سبق سے اس کو کیا سمجھ آیا ہے یا اس سبق کے پیچھے چھپے پیغام کو اس نے کتنے اچھے انداز میں سمجھا ہے، تو آپ ان تدریسی مقاصد میں سے ہی بچے سے سوالات کریں، آپ کو خود ہی اندازہ ہو جائے گا. چوتھی سے ساتویں جماعت تک خاص الفاظ املا الفاظ کے طور پہ استعمال ہوتے ہیں جو ہر سبق کے شروع میں تدریسی مقاصد کے بعد دیے جاتے ہیں. اس کے بعد کلاس وائز میں آپ کو بتاؤں گی کہ جماعت چہارم اور پنجم کے تدریسی مقاصد تقریباً ہمارے ایک جیسے ہوتے ہیں، یعنی کہ ایک ہی جیسا ہمارا سلیبس ہوتا ہے، صرف اس میں تھوڑا سا ہی فرق ہے. چہارم جماعت میں تدریسی مقاصد کو سامنے رکھتے ہوئے سب سے پہلے پڑھائی کروائی جاتی ہے، مشکل الفاظ کے معنی بھی بتائے جاتے ہیں اور بچوں کو مشکل الفاظ بھی یاد کروائے جاتے ہیں. املا پیراگراف نشان لگواتے ہیں اور وہی پیراگراف ہم کاپی پہ بھی لکھواتے ہیں. سوال جواب جملے بھی کاپی پہ ہی کروائے جاتے ہیں. مشقی معروضی کتاب پہ حل کروائی جاتی ہے. اس میں ایک سوال ہے کچھ نیا لکھیں. یہ سوال استانی بچوں سے ہی پوچھتی ہیں، بچے پوائنٹس بتاتے ہیں اور انہی پوائنٹس کو سامنے رکھ کے ہی بچوں کو کاپی پہ یہ سوال کروایا جاتا ہے. دوسرا سوال اس میں ہوتا ہے آؤ کرے کام. یہ ایک طرح کی زبانی سرگرمی ہوتی ہے. اس سرگرمی کو بھی استانی جماعت میں ہی کرواتی ہیں، لیکن اس سرگرمی کو کروانے کا مقصد یہ ہوتا ہے کہ پانچویں جماعت میں جا کے یہ والا سوال پیپر کا حصہ بن جاتا ہے. جب بچے چہارم جماعت سے ہی یہ سرگرمی شروع کرتے ہیں تو آگے جا کے انہیں اس میں کوئی مشکل پیش نہیں آتی. اس کے بعد آتے ہیں جائزے. جائزے چہارم اور پنجم دونوں جماعت میں ہوتے ہیں اور یہ ایک طرح سے تحریری آزمائش ہوتا ہے، سمجھے ٹیسٹ ہوتا ہے کہ بچے نے جتنے اسباق پڑھ لیے ہیں اس میں انہوں نے کیا سیکھا، کیا سمجھا. تو کاپی اور کتاب پر یہ جائزے کلاس میں ہی کروا دیے جاتے ہیں. اسی طرح پنجم جماعت میں بھی پڑھائی بھی کروائی جاتی ہے، مشکل الفاظ بھی کروائے جاتے ہیں. صرف املا پیراگراف میں فرق یہ ہے کہ چہارم میں املا پیراگراف کا نشان لگوایا جاتا ہے جبکہ پنجم جماعت سے املا پیراگراف کا نشان نہیں لگوایا جاتا. اور یہ ہفتوں تک ہی یہ ہمارا مطلب یہ ہوتا ہے کہ ہم نے املا پیراگراف سبق کے کسی بھی حصے میں سے دے سکتے ہیں. پنجم جماعت میں صرف ایک چیز کا اضافہ کیا جاتا ہے، وہ ہے تشریح. بچوں کو چوتھی جماعت میں نظم زبانی یاد کروائی جاتی ہیں، پانچویں جماعت میں بھی نظم زبانی یاد کروائی جاتی ہیں، لیکن پانچویں جماعت میں ہر نظم کے ایک بند کی تشریح کاپی پہ لکھوائی جاتی ہے. وہ اس لیے کیونکہ چھٹی جماعت سے ہماری تشریح سٹارٹ ہو جاتی ہے، کیونکہ بچے پانچویں میں ہی تشریح کر چکے ہوتے ہیں، انہیں پتہ ہوتا ہے کہ تشریح کیا چیز ہے، تو انہیں چھٹی جماعت سے کوئی مشکل پیش نہیں آتی. فرق صرف اتنا ہے کہ پانچویں میں صرف تشریح کا ایک بند کروایا جاتا ہے، چھٹی جماعت سے پوری نظم کو پڑھایا جاتا ہے، بچوں کو سمجھایا جاتا ہے اور اشعار کے مفہوم لکھوائے جاتے ہیں، یعنی کہ ان کو اپنی زبان میں لکھوایا جاتا ہے اور بچے ان کی مدد سے ہی تشریح خود کرتے ہیں. ایک بند کاپی پہ کروایا جاتا ہے صرف طریقہ کار سمجھانے کے لیے، باقی سبق نظم کے کسی بھی حصے میں سے ہم تشریح دے سکتے ہیں. اس کے بعد مشقی معروضی بھی ویسے کہ ہماری کتاب پہ ہی حل کروائی جاتی ہے. چھٹی جماعت سے تفصیلی سوالات شروع ہو جاتے ہیں. تفصیلی سوالات کچھ جو بک پہ ہوتے ہیں ہم نے بک پہ مارک کرواتے ہوتے ہیں، باقی مختصر تفصیلی سوالات اگر بک پہ نہیں نشان لگ سکتے، ان کا جواب کتاب پہ نہیں ہے تو وہ ہم کاپی پہ ہی لکھواتے ہیں. جملے بھی ہم کاپی پہ ہی لکھواتے رہے ہیں، لیکن اب جو ہماری کتابیں تبدیل ہوئی ہیں، نئی کتابوں میں جملوں کا سوال کتاب پہ ہی دیا ہوا ہے، جملے اب کتاب پہ ہی ہم کروائیں گے. اس کے بعد چھٹی جماعت سے خلاصے ہوتے ہیں، یعنی کہ کسی بھی نظم یا سبق کا نچوڑ کے اس میں پورا سبق جو ہم نے پڑھا ہے اس میں اہم باتیں کیا ہوئی ہیں ان کو ہی ہم نے پیراگراف کے طور پہ لکھوانا ہوتا ہے. اور جب بچے پورا سبق پڑھ لیتے ہیں، وہ خود ہی بتاتے ہیں اس میں یہ اہم بات ہوئی ہے، اس میں یہ اہم بات ہے، تو وہ آرام سے خلاصہ کر لیتے ہیں.
اس کے بعد ایک سوال اور ہوتا ہے سلیس پیراگراف. سلیس پیراگراف کا مطلب ہے آسان اردو میں لکھنا. کوئی بھی پیراگراف ہے ہم اس میں جتنے بھی مشکل الفاظ ہیں ان کے ہم نے معنی دکھانا. ایک پورے طریقہ کار ہوتا ہے, اس کے مطابق ہم نے اس کو پیراگراف کو آسان اردو میں کاپی پہ بچوں کو لکھوانا. تو اس میں بھی یہی ہے کہ 6ٹھی سے 8ویں جماعت تک سبق کے کسی بھی حصے میں سے ہم سلیس پیراگراف دے سکتے ہیں. صرف طریقہ کار سمجھانے کے لیے ایک پیراگراف ہم کاپی پہ لکھوا دیتے ہیں. سرگرمیاں ہوتی ہیں ہماری, ہر سبجیکٹ میں ہی سرگرمیاں جو ہیں حصہ ہیں, تو اس میں ہر جماعت میں سرگرمیاں کروائی جاتی ہیں. کچھ سرگرمیاں ہماری زبانی ہوتی ہیں اور کچھ سرگرمیاں جو ہیں وہ ہم کاپی پہ بھی لکھواتے ہیں. آخر میں نے اردو مضمون کے نصاب کو واضح کرنے کی پوری کوشش کی ہے. اگر آپ کو کہیں کوئی سوال کرنا ہے تو اپنے سوالات نوٹ کر لیں جو آپ آخر میں سوال کر سکتی ہیں. جزاک اللہ. ٹھیک ہے.